فرمائشی جو کہ کل میں پیش کرتا ایسا تھا ہاں جی مجھے موقع ملا ہے شاہ نے اس طرح نبی پاک کی نام کہا تن من والا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا تن من جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا اے مولا ایک بار دکھا دے اے مولا ایک بار دکھا دے جلوہ کملی والے کا اے مولا ایک بار دکھا دے جلوہ کملی والے کا ہر نعمت دیتا ہے خدا پر وار کے ان پر سارا کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملی والے کا کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ والے کا ہوگی طلب ہوگی طلب دیری نہ دور کریں گے وہ دور ہوگی طلب دیری نہ پوری دور کریں گے وہ دوری انشاء اللہ ہم دیکھیں گے انشاء ہم دیکھیں گے روضہ کملی والے کا انشاء اللہ ہم دیکھیں گے روضہ والے کا چار شعر میں نے پڑھے تین شعر میں نے پڑھے اور اب پڑھ رہا ہوں چوتھا شعر پانچواں شعر تو ہوتا ہے نا حضور کے گھر والوں یہاں چوتھا شعر چوتھا شعر آیا چوتھا شعر ہے اب مجھے یہ محسوس ہوا کہ شاید میرے لیے لکھا میرے لیے لکھا جو لکھا اس نے اپنے لیے میں یہ سمجھا کہ اس نے میرے لیے لکھا چوتھا شعر کہتا ہے کہ قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے کہ اپنا تعارف پیش کرو قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے کہ اپنا تعارف پیش کرو تو کہہ دوں گا کہ میں تو ہوں بس کہہ دوں گا کہ میں تو ہوں بس منگتا کملی والے کا کہہ دوں گا کہ میں تو ہوں بس منگتا منگتا کملی والے کا آلِ نبی پانچواں شعر آلِ نبی اولاد علی کی شان بڑھائی اللہ نے آلِ نبی اولاد علی کی
کتنا آلہ کتنا بالا کمبا کملی والے کا کتنا آلہ کتنا بالا کمبا والے کا مولا ایک بار دکھا دے